गवर्नमेंट की तरफ से पैसे मिल रहे हैं, तो उसमें बाज़ हलकों में ये आवाज़ उठाई जा रही है कि ये हुकूमत जो है ना मसाजिद के इमामों को खरीद रही है, दरबारी और सरकारी बना रही है, कल तो फिर ये हक बयान ही नहीं कर सकेंगे। तो जिनको ये इश्काल है वो उनकी ज़ाती राय होगी, किसी की राय, हर एक को राय बयान करने का हक है। लेकिन देखें, जब भी कोई हुकूमत की तरफ से किसी को मुराआत का फैसला होता है तो जिनको वो मुराआत दी जा रही है उनकी राय का एतबार किया जाता है, इसमें किसी और की राय का एतबार नहीं होगा। जितने भी यहाँ नॉर्थ कराची में इमाम हैं, सबके लिए हुकूमत ने 25-25 हज़ार इनके अकाउंट में डालने शुरू कर दिए। हमें ये तजवीज़ नामंजूर है, तो मैं बोलूंगा भाई मुझे ये हक बनता है कि मैं मंजूर करूं या नामंजूर करूं, आप क्यों बोल रहे हो कि नामंजूर है? जितनी भी सरकारी इदारे हैं उनमें सबको तनख्वाहें मिलती हैं, और ये जो हमारे सियासी जमातें हैं, चाहे वो मजहबी हो चाहे वो गैर मजहबी जमातें हो, ये क्या हुकूमत से मुराद नहीं लेती? तो मेरी जाती राय इस बारे में यही है कि अगर पंजाब गवर्नमेंट ने कोई फैसला किया है मसाजिद के अइम्मा के साथ ताउन का, तो जैसे जब इमरान खान के दौर में यह फैसला हुआ था केपीके में ताउन किया जाए अइम्मा के साथ, तो हमने उसको भी अप्रिशिएट किया था। वेल डन, अच्छी बात है। और सुन ले मौलाना, ये जो आपने हजरत मौलाना फजलुर रहमान की राय, उलमाए कराम की राय, विफाकुल मदारिसिल अरबिया पाकिस्तान की राय को जाती राय कह के डीवैल्यू करने की कोशिश की है, मुझे वो सहाफी न समझना कि मैं चुप हो जाऊंगा। मैं पहले भी बोला था, मैं अब भी बोल रहा हूं, मैं आइंदा भी बोलूंगा। मैं घर के अंदर घुस कर वार करने वाला हूं, मैं यूं नहीं हूं। मैंने इमरानी गवर्नमेंट में जिस वक्त आपके दिल में वो उशरिबू फी कुलूबिहिमुल इज्ल की तरह इमरानी मोहब्बत घुली हुई थी, उस वक्त भी मैंने आपको कहा था अपनी हैसियत देखो, और कायद मिल्लत इस्लामिया हजरत मौलाना फजलुर रहमान दामत बरकातुहुल आलिया की हैसियत देखें। मैं खामोश था कि ऐसे लेवल के लोग बात कर रहे हैं जिनको जवाब देना मुनासिब नहीं है। मुझे ये उम्मीद नहीं थी कि मुफ्ती तारिक मसूद साहब भी इसमें अपनी तबाह आजमाई फरमाएंगे। याद रखें, हम कभी हुकूमती तनख्वाहों के मुखालिफ नहीं रहे। कोई आदमी प्रोफेसर बन के हुकूमत से तनख्वाह ले, डॉक्टर बन के तनख्वाह ले, स्कूल का टीचर बन के तनख्वाह ले, चाहे वो इंग्लिश टीचर हो चाहे वो इस्लामियात टीचर हो, वो हुकूमती मुलाजिम है, वो तनख्वाह ले, हमें इससे कोई लेना देना नहीं है। हुकूमत अपने मुलाजिमीन को तनख्वाहें देती रहती है, हमें इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। मुलाजिम बन के वो तनख्वाह ले, वो हुकूमत की नौकरी कर रहे हैं, हुकूमत ने उन्हें जॉब दे रखी है, तो वो जरूर तनख्वाहें लें, इसके ऊपर मसला नहीं है। ये मैं पहले क्लियर कट बता दूं। अब हालिया दिनों में जो मसला सूबा पंजाब में उठा है, ये मसला हमारे सूबा खैबर पख्तूनख्वा में इससे पहले इमरानी गवर्नमेंट में उठ चुका है, और इसके मुतालिक जनाब मुफ्ती साहब और इनकी जामिया ने बाकायदा उनकी तायद भी की थी, जैसे वो इन क्लिपों में मान भी रहे हैं कि हमने उनकी तायद कर दी थी। फिर हमने देखा है कि जिन्हें तनख्वाहें मिल रही हैं उनकी जबान से हुकूमत के खिलाफ, चाहे वो गलत और खिलाफ शरीयत कवानीन पास कर दे, उनकी जबान बंदी करवाई जा रही है। वो जुमे का खुतबा हुकूमत से पूछे बगैर नहीं दे रहे। वो बेचारे दीन के मामलात में जहां भी बात करते हैं वो पहले दाएं बाएं देख कर बात करते हैं कि कहीं हमारी तनख्वाहों के मामलात खराब ना हो जाएं, कहीं तनख्वाहों में हमें लेना देना ना पड़ जाए। अच्छा, फिर ये जो तनख्वाहें आ रही हैं वो तनख्वाहें कोई अजीब तरह की तनख्वाहें हैं, वो कोई आम के मामलात की नहीं है। वो तनख्वाहों के लिए ना कोई सरकारी तौर पे बाकायदा कानून साजी है, ना ही वहां उनके अकाउंट्स खोले गए हैं, ना ही उनको एटीएम दिए गए हैं कि आप इज्जत एहतराम से जाके तनख्वाह लें, बल्कि डीसी ऑफिस में बुला के लाइन लगा के उलमा को एक नौकर समझ के, अइम्मा कराम को अपना एक खादिम और गुलाम समझ के बाकायदा हाथों में तनख्वाहें दी जाती हैं, और फिर उनको बावर कराया जाता है कि आपने जुमे में फलां बात की थी, आपने दरसे कुरान में हुकूमत के मामलात में ऐसी बात की थी, आप फलां जमात के जलसे में गए थे, आपने इस तरह के मामलात किए थे। हम ये चीजें सूबा खैबर पख्तूनख्वा में देख चुके हैं। इस वक्त जो विफाकुल मदारिसिल अरबिया आवाज उठा रहा है, या कायद मिल्लत इस्लामिया इमाम इनकलाब हजरत मौलाना फजलुर रहमान हाफिज़हुर रहमान, जो लाखों उलमाए कराम के कायद हैं, जिनकी जमात में शुयूखुल हदीस, जिनकी जमात में पीराने तरीकत, जिनकी जमात में मुफ्ती और बड़े बड़े मुफ्ती, आम मुफ्ती भी नहीं, कई मुफ्तियाने किराम, मुफ्तियाने इज़ाम, सुलहाए किराम, फुका, इस तरह लेवल के अफराद मौजूद हैं, वो इस पर बात कर रहे हैं। तो इनकी जाती राय नहीं है, ये इनकी जमाती राय है। इस पर हमारे अकाबिर, हमारे उलमाए किराम ने ये जो आवाज उठाई है, ये खैबर पख्तूनख्वा के मामलात को जानकर उठाई है। अब जो मुफ्ती तारिक मसूद साहब इस पर आवाज उठा रहे हैं, उनने कुछ सवालात भी किए हैं, कुछ एतराजात भी किए हैं, और कुछ अपनी बातें भी की हैं, और कुछ गलत और सही को गड़बड़ भी किया है, जिसे खलत मलत करना कहते हैं। वो कहते हैं कि ये पंजाब के उलमाए कराम को फैसला करने दें, पंजाब के हज़रात फैसला करेंगे, इसको किसी और के हवाले हम नहीं कर सकते। पंजाब के अइम्मा कह दें हमें तनख्वाह चाहिए तो उनको दे दें, पंजाब के अइम्मा कह दें हमें तनख्वाह नहीं चाहिए तो उनको नहीं देना चाहिए, मुस्तरद कर देना चाहिए। मुझे एक बात बताएं, विफाकुल मदारिसिल अरबिया पाकिस्तान के नाज़िम आला हजरत मौलाना कारी मोहम्मद हनीफ जालंधरी साहब क्या पंजाब के नहीं है? जामिया इमदादिया फैसलाबाद के हजरत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद तैयब साहब
کیا پنجاب کے نہیں ہیں؟ شاہین ختم نبوت حضرت مولانا اللہ وسایا صاحب کیا پنجاب کے نہیں ہیں؟ حضرت مولانا پیر ذوالفقار احمد نقشبندی دامت برکاتہم کیا پنجاب کے نہیں ہیں؟ خواجہ خواجگان حضرت مولانا خواجہ خلیل احمد دامت برکاتہم کیا پنجاب کے نہیں ہیں؟ خواجہ خان محمد رحمت اللہ علیہ کے فرزند ارجمند حضرت مولانا لالا خواجہ عزیز احمد دامت برکاتہم العالیہ کیا پنجاب کے نہیں ہیں؟ اسی طرح حضرت مولانا صفی اللہ صاحب کیا پنجاب کے نہیں ہیں؟ مولانا شیخ الحدیث قاری محمد یاسین دامت برکاتہم کیا صوبہ پنجاب کے نہیں ہیں؟ اسی طرح حضرت مولانا قاری جمیل صاحب صوبہ پنجاب کے نہیں ہیں؟ حضرت مولانا زبیر احمد صدیقی دامت برکاتہم العالیہ صوبہ پنجاب کے نہیں ہیں؟ حضرت مولانا مفتی محمد حسن دامت برکاتہم العالیہ صوبہ پنجاب کے نہیں ہیں؟ حضرت مولانا مفتی احمد انور دامت برکاتہم صوبہ پنجاب کے نہیں ہیں؟ ہمارے حافظ نصیر احمد احرار دامت برکاتہم العالیہ صوبہ پنجاب کے نہیں ہیں؟ یہ جو جامعہ خیر المدارس ملتان میں 10,000 سے زائد ارباب مدارس جن میں محتممین بھی ہیں، جن میں ناظم اعلیٰ بھی ہیں مدرسوں کے، جن میں اساتذہ بھی ہیں، ناظم تعلیمات بھی ہیں، مدرسین بھی ہیں، معلمین بھی ہیں، ائمہ بھی ہیں، خطباء بھی ہیں، علماء بھی ہیں، صلحاء بھی ہیں، اتقیاء اصفیاء بھی ہیں، اور یہ سارے اولیاء مدرسین بیٹھے ہوئے ہیں، اتنے تمام علماء کرام. اور یہ صوبے کی بات تو صوبے والے وہاں موجود ہیں. آپ کو یہ صوبے پنجاب کے علماء نظر نہیں آتے؟ آپ ان کو کوئی ویلیو نہیں دیتے. آپ اس میں فرما دیتے ہیں ہاں اگر کسی حلقے کی ذاتی رائے ہے. یہ اتنی جملہ علماء کرام کی رائے، یہ ذاتی رائے ہوتی ہے مولانا؟ ذاتی رائے آخر کس چیز کا نام ہے؟ کیا اس کے کوئی سینگ ہوتے ہیں؟ یہ اجتماعی رائے، اتفاقی رائے، قوم کی رائے، ارباب مدارس کی رائے، ارباب علم کی رائے، ارباب عقل و دانش کی رائے، یہ ذاتی رائے کہلاتی ہے مولانا؟ کیسی بات آپ کر رہے ہیں؟ نہیں، ان کی تو ذاتی رائے ہے، اس طرح چھوڑ دیں. اس موقع پہ میں چاہوں گا کہ میں آپ کو وہی کہوں جو آپ نے اس صحافی بیچارے کے لیے جو لفظ استعمال کیے اور اس کو جتنا ذلیل ہونا آپ نے کرنا تھا آپ نے اتنا کر دیا. اللہ عزت دینے والا ہے نا، آپ نے تو اپنی طرف سے کوئی کمی نہیں چھوڑی. واو لگا دیں، ہاں لگا دیں. ذرا وہی کلپ آپ سن لیں جس میں آپ انہیں کہہ رہے ہیں کہ جی کوئی حکومتی ٹاؤٹ ہوتا ہے، کوئی عوامی ٹاؤٹ ہوتا ہے. آپ کون سے ٹاؤٹ ہیں؟ اتنے جبال العلم جتنے علماء کا میں نے نام لیا، یہ تو چند علماء کرام کے میں نے نام لیے ہیں. اس کے پیچھے ہزاروں علماء کرام موجود ہیں، جمعیت علماء اسلام موجود ہے، اس کے پیچھے وفاق المدارس العربیہ کے اوریجنل مدرسے موجود ہیں، ڈمی مدرسے نہیں ہیں. آپ ذرا اس کلپ کو سن لیں. آپ اتنے علماء کے سامنے بات کر رہے ہیں، آپ کی کیا حیثیت ہے؟ کیا اس موقع پہ میں آپ کو وہ کہہ دوں کہ آپ واو ہٹا کے ہاں لگا دیں؟ میری تربیت تو مجھے اجازت نہیں دیتی. قائد ملت اسلامیہ، امام انقلاب حضرت مولانا فضل الرحمان حافظ الرحمان نے جو ہمیں سمجھایا ہے وفاق المدارس العربیہ کے، گویا ایک قسم کی میں آپ کے سامنے ان کی موقف اور وکالت کو رکھ رہا ہوں، تو میری تربیت تو مجھے اجازت نہیں دیتی کہ میں یہ آپ کو کہوں. اور سن لیں مولانا، یہ جو آپ نے حضرت مولانا فضل الرحمان کی رائے، علماء کرام کی رائے، وفاق المدارس العربیہ پاکستان کی رائے کو ذاتی رائے کہہ کے ڈی ویلیو کرنے کی کوشش کی ہے، مجھے وہ صحافی نہ سمجھنا کہ میں چپ ہو جاؤں گا. میں پہلے بھی بولا تھا، میں اب بھی بول رہا ہوں، میں آئندہ بھی بولوں گا. میں گھر کے اندر گھس کر وار کرنے والا ہوں. میں یوں نہیں ہوں کہ آپ بولتے رہیں قیادت کے خلاف اور میں چپ رہا ہوں. میں نے عمرانی گورنمنٹ میں جس وقت آپ کے دل میں وہ اشربوا فی قلوبہم العجل کی طرح عمرانی محبت گلی ہوئی تھی، اس وقت بھی میں نے آپ کو کہا تھا اپنی حیثیت دیکھو اور قائد ملت اسلامیہ حضرت مولانا فضل الرحمان دامت برکاتہم العالیہ کی حیثیت دیکھیں. اس وقت بھی آپ اس بات کو پی گئے. میں خاموش رہا، میں چپ رہا. چلو ٹھیک ہے، احساس ہو گیا ہوگا. پھر آپ نے حسب عادت حضرت قائد ملت اسلامیہ کے لیے باتیں کرنا شروع کر دی ہیں. ان کے موقف کو، ایک حلقے کی رائے، اتنے علماء کی رائے کو اس طرح ڈی ویلیو کرنے کی کوشش کی ہے. کیا کرنا چاہتے ہیں آپ لوگ؟ کیا ایجنڈا ہے آپ لوگوں کا؟ بھائی لینا، آپ بنے حکومتی کاسلس، حکومتی ٹاؤٹ بنے، ہمیں کیا مسئلہ ہے؟ آپ کبھی چھپتے ہیں علماء کرام کے نام کے پیچھے، کبھی چھپتے ہیں دارالافتاء والارشاد کے پیچھے، کبھی چھپتے ہیں جامعۃ الرشید کی وجہ سے، کبھی چھپتے ہیں علماء کے بورڈ کی وجہ سے. اگر اتنا آپ کو سیاسی میدان میں آنے کا شوق ہے نا، بنائیں اپنی سیاسی جماعت اور آئیں اس میدان میں. جتنا دال، تیل، پانی کا بھاؤ ہے نا، وہ سارا آپ کے سامنے آ جائے گا. مفتی صاحب میں تو بہت حیران ہوں، ہم نے تو آپ لوگوں کا اتنا دفاع کیا، اپنا سمجھ کے اتنا دفاع کیا کہ اپنی سیدہ ماں کو گالیاں دلوائیں، اپنی بہنوں کے، بیویوں کے، بیٹیوں کی گالیاں میں نے برداشت کی، آپ کا تحفظ کیا. اسی طرح حضرت مولانا مفتی عبد الرحیم صاحب کے اوپر جب اس طرح یہ بلے حملے آور تھے اور مولانا کی سفید ریشی تک کبھی حیا نہیں کر رہے تھے، میں نے اس وقت بھی کتنے ہی لوگوں کی گالیاں برداشت کی، پر آپ کو اپنا سمجھا، عالم دین سمجھا اور ایک مدرسے کا ساتھی سمجھا اور آپ کا تحفظ کیا. میں نے آپ کو اتنا بھی جو ہے نا کیا کہتے ہیں خیال نہیں آیا وفاق المدارس العربیہ کے اوریجنل اکابرین کے لیے آپ کیا پلاسٹک کے ڈمی اکابرین بن رہے ہیں؟ ان جملہ اکابر کے مقابلے میں، حضرت مولانا فضل الرحمان جیسے بندے کے مقابلے میں آپ ان کی رائے، ذاتی رائے، چھوٹا ویلیو، فلاں اس طرح کے معاملات میں آپ بات کرتے ہیں. کچھ تو خیال کریں مولانا، آپ کہاں بیٹھے ہیں؟ اسی لیے میں نے یہ لہجہ اختیار کیا ہے. اس میں آپ لوگ سمجھ گئے، ورنہ میں بھی انشاءاللہ تعالی کمر کس کے بیٹھا ہوں. میں ٹٹ فار ٹٹ جواب دوں گا. یاد رکھیں، ایک پتھر اٹھا، ایک انشاءاللہ تعالی پہاڑ سے جواب دیا جائے گا. مجھے آپ میری زبان سے نہیں روک سکتے اور میں ایسے جواب دوں گا جیسے جواب دینے کا حق ہے. خبردار جو وفاق المدارس العربیہ
रबिया क्या काबिरीन को ज़ाती राय कहा, या हजरत कायद जमीयत मौलाना फजल रहमान की बात करके और झूठ बोल के आवाम के सामने कि जी ये लोग भी तो हुकूमती तनख्वाहें लेते हैं, हुकूमती मराहत लेते हैं। भाई वो अवामी ओहदा है, मौलाना फजल रहमान अवामी ओहदे पर बैठे हैं, वो MNA हैं, तो अवामी ओहदे पर उन्होंने बैठ के हुकूमत को ये एहसान नहीं कर रही, उनको जो तनख्वाह दे रही है आप उसको उठा के कहते हैं नहीं इमाम मस्जिद को भी उसकी तनख्वाह दी जाए। भाई एक आदमी, मैं मिसाल दे रहा हूं, मसलन जो इस्लामियात का प्रोफेसर है वो तो हुकूमत से तनख्वाह लेगा, और जो प्रोफेसर नहीं है उसको हुकूमत का कोई मुलाजमत नहीं है, वो उनके दफ्तर की नौकरी भी नहीं कर रहा, इसको 25-25 हजार दे रहे हैं, तो पता चला दाल में काला काला है, इससे कोई काम लिया जाएगा। अगर यूं भी मिसाल न समझे तो मौलाना मैं आपके मामलात पे उतर के एक मिसाल समझाने लगा हूं। एक मनकूहा खातून है, किसी के निकाह में है, और मियाँ उसको 25,000 रुपए माहाना दे रहा है, तो पता चलेगा ये नान और नफ्का है जो मियाँ की जिम्मेदारी है, वो अपनी मनकूहा को दे रहा है। और एक गैर मनकूहा है, उसका किसी से निकाह भी नहीं है, किसी से इस्लामिक और हलाल रिलेशन भी नहीं है, और उसको 25,000 रुपया माहाना मिल रहा है, तो यहाँ शक की निगाह आएगी, यहाँ उंगलियां उठेंगी, यहाँ सवालात आएंगे कि इसको 25,000 रुपए किस बुनियाद पे मिल रहे हैं। मौलाना आप मनकूहा और गैर मनकूहा का फर्क नहीं कर सकते, आपने तो अपने नाम के साथ माशाल्लाह मुफ्ती का लायका साहब का लगाया हुआ है, आप कुछ इस मामले को भी तो देखें ना कि ये खामखा से इन्हें क्यों हुकूमत दे रही है, वजह क्या है। या तो इनके लिए कोई कानून साजी होती, अरबाब मदारिस को बुलाया जाता, विफाकुल मदारिस को उसमें शरीक किया जाता, इनसे पूछा जाता, इनसे पूछ के लेजिस्लेशन की जाती, फिर उसके मुताबिक फंड रखे जाते, फिर उसके मुताबिक पूरी तरतीब होती, वो तब जब विफाक वाले मानते, उलमा मानते, सुलहा मानते, मुदर्रिसीन मानते, ओरिजिनल अकाबिर, डम्मी प्लास्टिक के अकाबिर नहीं, डम्मी मदरसे नहीं, ओरिजिनल अकाबिर मानते, और जो असल अकाबिर और सुलहा है वो मानते, तब जाकर हम देखते कि यार कोई बात बन रही है। आप ऐसे ही उन्होंने कहा जी हम देते हैं, आपने माहिरीन से पूछा है जितने अइम्मा की तनख्वाहों की बात है ना, इसके लिए तो सालाना कुछ 24-25 अरब रुपए मुख्तस करें तब जाकर मामला पूरा हो, और यहाँ कितने मुख्तस किए हैं, 2.25 अरब रुपए। आपको नहीं पता कि वक्ती जरूरत के तहत कर रहे हैं, कोई हमें समझ रहे हैं हम कोई लब्बैकी हैं, और कोई समझ रहा पता नहीं इस मामले में चुप हो जाएंगे। कैसी बातें कर रहे हैं मौलाना, बस जो निवाला आपके मुंह में हुकूमत डाल दे और आपने एस्टेब्लिशमेंट ही करनी है और एस्टेब्लिशमेंट की मामलात में डालना है और खुद को इस तरह आगे चलाना है, फिर आप कहते हैं अच्छा ये हुकूमती गुलामी बन जाएगी, ये तो मस्जिद वाली कमेटी वालों के भी तो हम गुलाम है, कमेटी हमें तनख्वाह देती है तो हम उनके भी गुलाम है। किसने आपको काम कमेटी के गुलाम है? कौन सा इमाम है जो कमेटी का गुलाम है? वो कोई डम्मी का मामला होगा। कमेटी तो इसलिए लाती है इमाम को कि हमें हक सुनाए, हक समझाए, बाकी अगर कमेटी 2 नंबरी करेगी तो कमेटी कहलाने के काबिल नहीं है। अच्छा वो 2-4 बंदे होंगे ना जो 2 नंबरी करेंगे, उनके खिलाफ बात भी की जा सकती है, मोहल्ले वालों को उठाया भी जा सकता है, लेकिन जो हुकूमती का सलियस बन रहा है, जो डीसी ऑफिस में लाइन लगाकर 25-25 हजार रुपए महीना ले रहा है, अगर इसको हुकूमत की तरफ से एक धौंस धमकी आई, ये कहां जाएगा? कहां जाएगा? 2-4 बंदे होंगे, वो तो हुकूमती ताकत के साथ, सरकारी लेवल के साथ इसके मामले को देखेंगे। आप एक 2 नंबर बंदे जो कमेटी में बैठ के 2 नंबरी कर रहे हैं, उसको मिसाल आप हुकूमती लेवल पे आप दे रहे हैं। मौलाना मैंने मनकूहा और गैर मनकूहा की मिसाल देके आपको बहुत अच्छी तरह समझाया। मैं मानता हूं इमाम मस्जिद गरीब होगा, लेकिन उसकी गुर्बत के ऊपर ये मजाक कि जी जुमा हमारे पूछ के हुकूमती मामलात में बात नहीं होगी, सियासी मामलात में बात नहीं होगी, आप आलिम दीन क्या फतवा दे रहे हैं वो हमें पता होगा, आपने ये करना है, आपने वो करना है। यार सियासत इस्लाम का शोबा नहीं है। मौलाना मुफ्ती तारिक मसूद साहब, आप कुरान करीम जानते हैं, आपको नहीं पता या दाऊद इन्ना जालना का खलीफतन फिल अर्ज में खिलाफत फिल अर्ज, सियासत फिल अर्ज का ताज नबी के सर पे रखा गया है। इजअलनी अला खज़ाइनिल अर्ज, ये हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम वक्त के नबी हैं, सियासत में एंट्री नहीं फरमा रहे। वो सुलेमान अर्रिहा गुदुव्वुहा शहर व रवाहुहा शहर, कुरान करीम सियासत को अंबिया का वतीरा नहीं बता रहा। क्या कुरान करीम में अल यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती में इकमाल के बाद इतमाम कह के इसको तख्त पे लाए जाने की बात नहीं की जा रही? क्या आप उलमाए देवबंद के उलूम से पीछे हो गए हैं? जब सियासत कुरानी फरीजा है, क्या सही बुखारी जिल्द नंबर 1 किताबुल अंबिया बाब हद्दिसु अन ज़िक्र बनी इसराइल वला हरज में हजरत अबू हुरैरा की रिवायत, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान, सियासत में उलमा को अंबिया का वारिस करार नहीं दे रहा। क्या ये हदीस नहीं है? क्या ये सही रिवायत नहीं है? क्या हजरत इमाम बुखारी से नहीं लेके आए? क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बात नहीं फरमाई? तो जब सियासत में आलिम नबी का वारिस है तो फिर आलिम दीन सियासत में बात नहीं करेगा क्यों? इसे तनख्वाह में लिखकर इससे पाबंद किया जा रहा है। नहीं हुकूमत फैसला कर दे तो हमें लेना होगा, नहीं फला मौलाना क्या खलत मलत करके लोगों को राय दिखा रहे हो? आप इस्तेमाल होते हो जाओ, आपने अपनी नौकरी पक्की करानी है कर लो। आपने मजमा उलूमुल इस्लामिया में अलग बोर्ड लेके विफाकुल मदारिस से अलग होके, अब मैं यहाँ गद्दारी का लफ्ज़ बोलो तो आप कहेंगे ये वो, चलो अलग होके आप चले गए, हमें तो कोई परवाह नहीं, आप लेना अपनी नौकरियां पक्की करें। आप पंजाब के उलमा और खुददार उलमा, जमीयत उलमा इस्लाम की क़यादत और विफाकुल मदारिस अल अरबिया के खिलाफ आप इस तरह की बातें क्यों कर रहे हैं? आप कह देते मजमा उलूमुल इस्लामिया वाले हम हैं, हम तो अपनी नौकरी पक्की करा के बैठे हैं, कभी यूनिवर्सिटी के नाम पे, कभी एस्टेब्लिशमेंट की टाउटी के नाम पे, कभी हुकूमती कासे लेसी के नाम पे हम ले रहे हैं, विफाकुल मदारिस नहीं लेता तो ना ले, ठीक है, बात खोल के सामने आ जाती। आपने विफाक के मौकिफ को दबे लफ्जों में रगड़ा, आपने कायद मिल्लत इस्लामिया मौलाना फजल रहमान के मौकिफ को इस तरह के अल्फाज में रगड़ा। हम इसकी इजाजत नहीं देंगे मौलाना। इस तरह अगर आपने इस्तेमाल करना था कौम को, ये ज़र्ब मोमिन शाया करने
کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ الرشید ٹرسٹ بنانے کی کیا ضرورت تھی؟ دارالفتاء والارشاد سے لوگوں کو اس طرح کے وہ تیار کر کے افغانستان تک بھیجنے اور فلاں فلاں، اس طرح آپ نے پھر بندے اکٹھے کیے، ساری سواریاں آپ نے دین اسلام کے نام پر بٹھائی اپنی گاڑی میں، اور رخ آپ نے پھر اس کا اسٹیبلشمنٹ کی طرف کر دیا، اور پھر مجمع العلوم الاسلامیہ لے کے بیٹھ گئے، پھر آپ نے ٹاؤٹنگ شروع کر دی، پھر آپ نے کاسا لیسی اور اس پہ دلائل. ہاں حکومت ہے، یہ سیاستدان نہیں لیتے، فلاں نہیں لیتے. کون سا سیاستدان حکومت سے بغیر اس کے معاملات کے طے کرتے ہیں بتائیں؟ اچھا مولانا، آپ نے عوام کی آنکھوں میں دھول جھونکنے کی کوشش کی. کیا عوام کو نہیں پتا؟ مدارس والے سال سال سے کہہ رہے ہیں ہمارے مطالبات مانیں، اکاؤنٹ کھول کے دیں، ہمیں کون دیتا ہے، ہم کہاں خرچ کرتے ہیں، یہ آمد و خرچ، یہ ڈیبٹ اور کریڈٹ آپ کو پتا ہونا چاہیے. حکومت یہ کرنے کے لیے تو تیار نہیں ہے. مدارس والے کہہ رہے ہیں ہمیں سوسائٹی ایکٹ کے تحت رجسٹر کریں، حکومت اس معاملے کو تو نہیں دیکھ رہی. مدارس والے کہہ رہے ہیں آؤ ہمارے ساتھ بیٹھو، ہم آپ کے ساتھ بیٹھ کے معاملات طے کرتے ہیں، یہ تو نہیں کر رہے. جو ارباب مدارس، علماء، فضلاء، صلحاء، اولیاء اور جمعیت علماء اور وفاق المدارس کے مطالبات ہیں، حکومت وہ تو پورے نہیں کر رہی. ہاں ہم آپ کو فنڈ دے رہے ہیں، کل عمرانی گورنمنٹ نے فنڈ دے کے غلامی بنانے کی کوشش کی، آج یہ دے کر کوشش کر رہے ہیں. آپ کو اتنا نہیں سمجھ آتا کہ جو مدرسے والا مانگ رہا ہے وہ تو دے نہیں رہے، الٹا دے رہے ہیں. بھائی اگر کسی کے ہاتھ میں درد ہے اس کی دوائی نہیں دیتے، اسے سر درد کی دوائی دے رہے ہیں. وجہ کیا ہے بھائی؟ کچھ تو دیکھیں، کوئی چھپی ہوئی چیزیں آپ سمجھنے کے عادی نہیں ہے، یا آپ نے ہمیشہ ہی ٹاؤٹی فرمانی ہے. آپ نے جب بھی بولنا ہے اسٹیبلشمنٹ کے حق میں تو کچھ عرصہ پہلے اس غلط فہمی کا شکار تھا کہ آپ اور یہ سارے جتنے بیٹھے ہوئے ہیں یہ لوگ عمرانی محبت میں گلے جا رہے ہیں اور مولانا کے خلاف بول رہے ہیں، وفاق المدارس کے خلاف بول رہے ہیں. اب آپ تو ماشاءاللہ مسلم لیگ کی حکومت کے حق میں بول رہے ہیں. کل آپ مولانا فضل الرحمان کو مسلم لیگی دوست ہونے کا تانا دیتے تھے. اب بتاؤ مسلم لیگ کا ٹاؤٹ کون بن رہا ہے؟ اب بتائیں حکومت کا ٹاؤٹ کون بن رہا ہے؟ اب تو یہ معاملہ کھل کے نکھر کے شیشہ پوج کے سامنے آ گیا مولوی صاحب، بالکل سامنے آ گیا ہے کہ آپ جہاں حکومتی رخ دیکھتے ہیں نا وہیں چلتے ہیں آپ لوگ. آپ لوگوں کا کوئی نہ نظریہ ہے نہ ہی کوئی آپ لوگوں کا جو ہے نا کیا کہتے ہیں کوئی کاز اور مشن ہے. نہیں، جدھر دیکھے روٹیاں ادھر لگائے ٹیک، وہی بنا ہوا ہے آپ کا معاملہ. یہ معاملہ نہیں چلے گا مولانا. آپ واقعی اسٹیبلشمنٹ کی ٹاؤٹی اختیار فرما رہے ہیں. میں تو پہلے سمجھتا تھا آپ تو ملک کے لیے چل رہے ہیں، آپ کے دل میں محبت ہے. اس طرح کی ٹاؤٹی نہیں کرنے دی جائے گی. اور آپ اپنے کلپ میں فرما رہے ہیں کہ میرے اکاؤنٹ میں حکومت 25,000 روپے بھیجنا شروع کر دے. بھیج نہیں رہی، میں بھیجنا شروع کر دے. تو میں پوچھ رہا ہوں کس نے کہا بھیج نہیں رہی؟ کیوں عوام کے سامنے آ کے چھپا رہے ہو؟ کبوتر اور بلی کی طرح کا معاملہ کیوں پیش کر رہے ہو عوام کو؟ ہاں آپ کی آنکھیں بند کر لینے سے معاملہ کیسی بات ہے بھائی؟ آپ عوام کی آنکھیں بند کر رہے ہیں. عوام کو نہیں پتا کہ آپ نے مستقل بیٹھ کے اپنے کلپس میں، جب وہ سرکاری بورڈوں والا مسئلہ چلا تھا جو آپ حضرات نے لیا تھا، اس وقت آپ نے بیٹھ کے مانا کہ ہم حکومتی تنخواہیں لیتے ہیں، ہمیں ملتے ہیں حکومتی مراد. پھر یہ کیوں کہتے ہیں حکومت بھیج نہیں رہی؟ 25,000 نہیں بھیج رہی نا، اس سے زیادہ بھیج رہی ہے. مانے نا ان کے سامنے. آپ نے تو کھلا کھلا مانا. اور آپ کے ماننے سے پہلے رب کریم سلامت رکھے، اللہ صحت سے رکھے، اللہ پاک ان کا سایہ عاطفت امت پہ سلامت با کرامت رکھے. شیخ الاسلام مولانا مفتی محمد تقی عثمانی دامت برکاتہم العالیہ نے 1 ارب روپے حکومتی جو مختص ہوئے تھے وہ لینے دینے کی جو بات کی تھی، کن کی جیبوں میں گئے تھے؟ بتائیں کنہوں نے لیے تھے؟ نہیں لیے آپ لوگوں نے. یوں ہی یہ مفاہمت یادداشت پر دستخط ہوئے، اسی کے ساتھ حکومت نے یہ کام کیا کہ 10 وفاق قائم کر دیا اور یہ کہا کہ اب دینی مدرسوں کے لیے ایک ڈائریکٹریٹ قائم کیا جائے گا. اس ڈائریکٹریٹ یعنی ایک باقاعدہ ڈائریکٹر ہوگا جو فوج کے ایک بڑے افسر تھے ان کے تحت، اور سارے ملک میں اس کے دفاتر ہوں گے، اور 1 ارب روپیہ اس کام کے لیے بجٹ میں مختص کیا گیا. ہمارے فوراً کان کھڑے ہو گئے کہ وہی اندیشہ جو ہمیں پہلے تھا وہ یہاں پیدا، اور یہ دنیا کی تاریخ میں شاید پہلا واقعہ ہوگا کہ حکومت دینی مدارس کے لیے 1 ارب روپیہ دے رہی ہے. ہم نے اعتراض کیا کہ ہم نے کیوں دیا آپ نے 1 ارب روپیہ؟ یہ دنیا میں شاید باہری مثال ہوگی کہ حکومت کسی کام کے لیے 1 ارب روپے کا اعلان کر رہی ہے. ہم کہتے ہیں ہمیں کیوں دے رہے ہو تم؟ ہمیں نہیں چاہیے 1 ارب روپیہ. لہذا اس کے نتیجے میں یہ بات واضح ہو گئی کہ مسئلہ جو ہے صرف رجسٹریشن کا نہیں ہے، مسئلہ یہ ہے کہ اس پورے نظام میں ایک مرتبہ داخل کرا دو اس کو، مدرسوں کو نظام وزارت تعلیم کے اندر داخل کرا دو تو وزارت تعلیم کا اپنا ایک نظام ہے. شیخ الاسلام نے تو پہلے بتا دیا، رب کریم ان کو جزا خیر عطا فرمائے. یہ پھر اس طرح کے معاملات آپ نے شروع کر دیے. حضرت مفتی عبد الرحیم صاحب تو فرما گئے ہم 10 سال کے لیے خاموش ہو رہے ہیں. ہم مجمع العلوم الاسلامیہ کا معاملہ حکومتی بورڈ فلاں فلاں اس طرح کو 10 سال چھوڑ دیا. 10 سال کے بعد دیکھیں گے کون کہاں پہنچا ہے. مولانا ابھی تو سال بھی نہیں گزرا، ٹاؤٹی شروع ہو گئی ہے. ہاں اب آپ کہیں گے جامعۃ الرشید کا موقف تو نہیں تھا، میرا تھا. یار گزارا مولانا نہیں، میں اپنا موقف دے رہا ہوں. آپ کی اتنی علماء کے سامنے حیثیت، آپ موقف دے رہے ہیں. دیکھیں اتنے جملہ علماء کرام کی رائے تو ذاتی رائے
اور اکیلے طارق مسعود صاحب کی رائے یہ اتفاقی رائے. ہم نے بات پہلے بھی کی تھی اور آپ حضرات کو کہا تھا کہ جامعۃ الرشید کے بانی حضرت مولانا مفتی رشید احمد رحمہ اللہ، جن کو آپ اپنا مرشد کہتے نہیں تھکتے، انہوں نے بھی حکومتی امداد لینے سے روکا ہے. پھر آپ آ گئے نہیں حضرت نے فتویٰ سے رجوع کر لیا تھا، فلاں کر لیا تھا. اگرچہ اس فتوے کا رجوع آپ قیامت تک نہیں دکھا سکتے. ایک منٹ کے لیے میں آپ کا لولا، لنگڑا، اندھا اور اسی طرح بہرا رجوع مان بھی لیتا ہوں جو آپ بتا رہے ہیں. قاسم العلوم والخیرات، بانی دارالعلوم دیوبند، حجت الاسلام والمسلمین، حضرت امام مولانا محمد قاسم النانوتوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے جو اصول ہشت گانا وضع کیے تھے، جس میں انہوں نے فرمایا تھا کہ ہم حکومتی امداد نہیں لیں گے، یہ کہاں جائے گا؟ اس کا بھی رجوع ہے؟ یا آپ حضرت نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ کے اصول ہشت گانا سے ہٹ گئے؟ ہٹ تو آپ واقعی گئے ہیں، وہ تو دنیا دیکھ چکی ہے، سب کے علم میں ہے. تو یہ کیا معاملہ آپ نے پنجاب کے ائمہ کو لے کر بات کرنا شروع کر دیا؟ کھلا آئیے اور کھلی اپنی سیاسی جماعت بنائیے تاکہ ارباب عقل و دانش کے اوپر واضح طور پہ یہ کھل کے آ جائے کہ سیاسی جماعت حکومتی ٹوٹی والی کون ہے اور حکومت کے ساتھ ٹکر لے کے عوام کے حقوق کی بات کرنے والی کون سی جماعت ہے. یہ معاملہ کھل کے سامنے آ جائے گا، 2 اور 2 4 کی طرح واضح ہو جائے گا. بہرحال مولانا میں نے آپ کو چند باتیں سمجھائی ہیں تو اس پر سمجھ جائیں معاملہ تو ٹھیک ہے. میں آئندہ جامعۃ الرشید سے یا آپ حضرات سے قیادت کے خلاف، ان بڑے علماء کے خلاف، وفاق المدارس العربیہ کے خلاف موقف نہیں سننے کی امید رکھتا ہوں. یہی مجھے امید ہے کہ آپ کا ان کے خلاف موقف نہیں آئے گا. کھلا کہتا ہوں، چاہے آپ کروڑ سخت لفظ کہیں. ان عادت الاقرب ادنی لها وكانت النعل له حاضر. جزاكم الله تعالى. اقول قولي هذا واستغفر الله واخر دعوانا ان الحمد لله.